बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आज के अखबारात के साथ हाजिर खिदमत। देखते हैं कि क्या खबरें चलाई हैं बड़ी। जो कल का जलसा था पीटीआई का, उसके हवाले से गुफ्तगू की गई है। और आज जो चीज़ें अभी तक सामने आई हैं खबरों के मुताबिक, उसमें ये है कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं, शायद उनका इसमें कोई रोल एक है। क्योंकि अगर हम जंग अखबार को देखते हैं तो अंसार अब्बासी साहब ने पूरा एक कॉलम लिखा हुआ है अली अमीन गंडापुर के हवाले से कि बड़ा अच्छा उनका रवैया है। और वो जो SIFC की जो मीटिंग्स हैं उसमें भी उनकी इंटरेक्शन होती है। बल्कि एक मसले पर तो उन्होंने आर्मी चीफ से बाकायदा तौर पर दरख्वास्त की थी कि उनकी मदद की जाए। और फिर जो शहबाज शरीफ साहब हैं और अली अमीन गंडापुर के बीच में भी जो बड़े हल्के फुल्के अंदाज में जो मुलाकातें हैं वो होती, एक गुफ्तगू होती रहती है। और उसका हवाला दिया अंसार अब्बासी साहब ने। ये उन्होंने साबित करने की कोशिश की अपने कॉलम में कि जो अली अमीन गंडापुर है वो एक ब्रिज का किरदार अदा कर रहे हैं एस्टैब्लिशमेंट और PTI के चेयरमैन इमरान खान के बीच। और ये चीज आगे आके तो मजीद इसमें इजाफा होगा। नून लीगी जो हैं वो जरा इस बात से घबराए हुए हैं। और क्योंकि उसमें राना सनाउल्लाह की जो स्टेटमेंट है वो बड़ी सिग्निफिकेंट है। उन्होंने कहा है कि जी देखें, अब सुबह 7 बजे तो कोई मुलाकात कराएगा तो होगी। वैसे तो ये मुलाकात नहीं हो सकती, लेकिन साथ ही उन्होंने फिर ये कहा है इमरान खान से कि वो सियासतदानों के साथ, सियासी जमातों के साथ वो मुज़ाकरात करें। अब ये आप ज़रा ज़हन में रखें कि इरफान सदीकी ने 2-3 दिन पहले, ये 4 दिन पहले भी कहा कि जनाब बस वो एक टाइम था मुज़ाकरात का, ऑफर का, वो अब ओवर हो चुका है, वो अब ख़त्म हो चुका है। और फिर जो मुख्तलिफ लोग हैं नून लीग के, वो आके टेलीविजन पर ये और अखबारात में ये हमने सुना है उनको कहते हुए कि जनाब 9 मई के मुल्जमान को माफ नहीं किया जाएगा और ये रियासत पर हमला किया PTI ने, ये फितना है, इंतशारी है, बलवाई है, पता नहीं क्या कुछ है। लेकिन अब कल की जो मीटिंग है, ये जो कल का जलसा जो पोस्टपोनमेंट, उसकी जो वो जो पोस्टपोन हुआ, उसके बाद कुछ सहमे सहमे नजर आ रहे हैं नून लीगी। और ऐसा लग रहा है कि उनको समझ नहीं आ रही कि ये सब क्या हुआ। खुल के बात भी नहीं करते, डरते हैं कि कहीं बड़े घर से नाराजगी ना हो जाए। लेकिन साथ साथ ये कह रहे हैं कि ये किसी ने मुलाकात कराई है तो हुई है। और जो उनके हामी जो मीडिया ऑर्गन्स हैं वो यही कह रहे हैं कि जी अब देखें ये तो अली अमीन गंडापुर और ये और वो। अच्छा, लेकिन कुछ सवाल हैं जिनका जवाब आज मिल सकता है, क्योंकि 190 मिलियन पाउंड केस जो है आज रेफरेंस उसकी अडयाला जेल में समात है। सहाफियों को जाने की इजाजत मिलेगी, वकला भी जाएंगे अंदर, फैमिली भी जाएगी, अलीमा खान साहबा भी जाएंगी क्योंकि फैमिली ट्रायल देखने जा सकती है। तो एक बड़ा सवाल जो इस वक्त हर जहन में है, हमारे भी आपके जहन में भी, कि 7 बजे या सुबह 7 बजे की जो मीटिंग हुई बैरिस्टर गौहर और आजम सवाती साहब की, ये क्या जेल हुक्काम ने कॉल की उन्हें कि आप आइए सुबह और मुलाकात करें, या उनको जिसने भी ये हदायत की कि मुलाकात होनी चाहिए उन्होंने जेल हुकाम से रब्ता किया और वो सुबह 7 साढ़े 7 बजे आ गए और फिर जेल खोल दी गई। यानी सुबह 7 साढ़े 7 बजे कोई किसी मुलाकाती का टाइम नहीं है और इनकी मुलाकात जो है वो करवाई गई। इस बात को तो खान साहब ने तस्लीम किया कि ये मीटिंग के जो जलसा है उसकी मनसूखी जो है वो उन्होंने खुद की या उसकी अप्रूवल दी। लेकिन ये मुलाकात हुई कैसे? इमरान खान तो जेल से किसी किस्म का पैगाम नहीं भिजवा सकते अपनी मर्जी से, क्योंकि सारा अमला स्टाफ अमला तब्दील कर दिया गया, वहां पर नफरी को बढ़ा दिया गया और उन पर इल्जाम लगा कि एक नेटवर्क है जिसके जरिए वो जनरल रिटायर्ड फैज के साथ गुफ्तगू करते थे। तो उस नेटवर्क को उन्होंने खत्म करने के लिए बहुत सारे लोग तब्दील किए, बहुत सारे लोग गिरफ्तार किए, बहुत सारे तादाद में इजाफा किया, वहां पर सिपाहियों की जेल के बाहर भी किसी को नहीं खड़ा होने देते। तो ये सब कुछ ये अमल में कैसे आया, इसकी तफसीलात अभी आना बाकी हैं। एक बात जो सामने आई है कि जो गुफ्तगू में पता चलता है काजी अनवर साहब की भी, सेनेटर हमायूं की भी और कुछ जेल के हुकाम से भी, वो ये है कि क्योंकि 22 अगस्त को
جو مبارک ثانی کیس تھا اس کے حوالے سے سماعت تھی، اور پھر اس میں بہت ساری جو مذہبی جماعتیں ہیں انہوں نے احتجاج کا بھی اعلان کر رکھا تھا. اچھا، لیکن یہ کوئی ڈیولپمنٹ نئی نہیں ہوئی تھی. جب پی ٹی آئی جلسے کی تاریخ کی بات کر رہی تھی، 22 اگست کا جلسہ، سب کو پتا تھا کہ 22 اگست کو یہ جو مذہبی جماعتیں ہیں ان کے لوگوں وہ بھی آئیں گے، آ سکتے ہیں، کیونکہ اس سے 2-3 دن پہلے وہ اچانک ہزاروں کی تعداد میں لوگ ڈی چوک پر پہنچ گئے، کسی نے ان کو روکنے کی کوشش نہیں کی. تو لیکن یہ ایک، کیونکہ عمران خان صاحب کے حوالے سے یہ ہم سب کو پتا ہے کہ آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ ان کی جو محبت ہے اور جس طرح وہ ان کا احترام کرتے ہیں، وہ اس میں کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا جب عمران خان مدینہ گئے تھے عمرہ کرنے کے لیے، تو وہ جب جہاز سے اترے تو ننگے پاؤں تھے، جوتا نہیں تھا، صرف جرابیں تھی، اور اسی طرح وہ چلتے ہوئے مسجد نبوی میں بھی گئے تھے. تو وہ ان کی جو محبت ہے وہ اپنی جگہ پر ہے. اب گفتگو میں کسی نے یہ بتانے کی کوشش کی انہیں کہ وہاں پر باہر جو ہے وہ ختم نبوت والا کیس ہے، بڑا امپورٹنٹ کیس ہے، تو آپ یہ اپنا سیاسی مسئلہ لے آئے ہیں. اس چیز کو، اس کمزوری کو عمران خان صاحب، یہ کمزوری نہیں ہے، یہ کسی بھی مسلمان کے ایمان کا ایک بڑا سٹرونگ حصہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جہاں پر آ جائے میرے آقا کا، تو وہ انسان وہاں پر خاموش ہو جاتا ہے. ہر چیز، سیاست، حکومت، ہر چیز پیچھے رہ جاتی ہے. اور عمران خان صاحب کی جو زندگی ہے اس میں وہ بہت زیادہ ہمیں نظر آتی ہے اس بات کی جھلک کہ ان کی جو محبت ہے یا ان کا جو احترام ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ بڑا ایویڈنٹ ہے. تو کیا اس کو ایکسپلائٹ کیا گیا، بڑھا چڑھا کر پیش کیا گیا؟ یہ ابھی سامنے آئیں، یہ بڑے سوال ہیں، یہ چیزیں وہ ہیں جو بڑے سوال ہیں. تو یہ آج ان چیزوں کا جو ہے وہ جواب مل سکتا ہے، بیکاز دیز آر ویری امپورٹنٹ کوسچنز. ایک ساتھ میں جو میڈیا ہے مین سٹریم، اس نے یہ بھی تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ پی ٹی آئی میں سے اختلاف بن گیا، پی ٹی آئی کے لوگ بڑے خفا ہو گئے ہیں، اب جو تقسیم ہے وہ تیز ہو جائے گی اور یہ بڑا نقصان ہو گیا سیاسی پی ٹی آئی کو. لیکن میں آپ کو بتاؤں، سوشل میڈیا آپ دیکھیں، لوگ اس میں کوئی شک نہیں، بڑا خرچہ کر کے اپنی جیبوں سے پیسے ڈال کر وہ آ رہے تھے، وہ آ گئے تھے ہزاروں کی تعداد میں. پورا پاکستان جو ہے وہ موبلائز ہو چکا تھا، چارج تھا، اور یہ بالکل ایک ٹریگر ہو سکتا تھا بنگلہ دیش ٹائپ کی کسی تحریک کا کہ جس کا اینڈ اس حکومت کے گرنے پر ہوتا. لیکن ورکرز جو ہیں وہ ایک اینڈ پہ یہ بات کرتے ہیں کہ جو فیصلہ خان کا ہے وہ ہمیں قبول ہے. اور ابھی یہ چیز جو ہے ان کے ذہنوں میں ہے. کچھ لوگ ابھی تک یہ سمجھتے ہیں کہ یہ شاید خان نے کہا ہی نہیں، پھر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شاید ان کو غلط اطلاعات دی گئیں. تو جو ہم سب بھی اسی چیز کا انتظار کر رہے ہیں. تو آج بڑا اہم دن ہے اس حوالے سے. 190 ملین پاؤنڈ کیس ریفرنس میں سے یہ بات نکلے گی، تو یہی سب سے بڑی خبر ہے. باقی مبارک ثانی کیس میں قاضی فائز عیسیٰ جیسے کہتے ہیں نا اردو میں، دم دبا کے بھاگ گئے. تو اب مجھے بتائیے آئین اور قانون کی کیا بات کرتے ہیں؟ یہ ریویو کے بعد تو کوئی فورم سن ہی نہیں سکتا کیس کو، لیکن اس کو لگا کے اب قاضی صاحب نے سنا، حکومت نے سنوایا اور ایک فیس سیونگ دی ہے قاضی فائز عیسیٰ کو. لیکن ان ججوں کو اور سیاستدانوں کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ آپ جو مذہب کا معاملہ ہے، جو ختم نبوت کا معاملہ ہے، جو میرے آقا کی عزت کا معاملہ ہے، اس پر کوئی مسلمان کمپرومائز نہیں کرے گا. اور بالکل پاکستانی تو بالکل کوئی مسلمان اس حوالے سے کسی طرح سے بھی کوئی لچک نہیں دکھائیں گے. اور یہ مقبول جان کو گرفتار کر کے اس حکومت اپنا منہ کالا کیا، میں آپ کو بتاؤں، اس لیے کہ انہوں نے جو بات کہی وہی بات مانی ان ججز نے اور سپریم کورٹ نے، وہی بات یہ حکومت کہہ رہی ہے. تو اگر اوریا مقبول جان نے وہ بات کہی تو ان کو پکڑ لیا. تو یہ انہوں نے اپنا منہ خود کالا کیا، اور اب ان کو چھوڑ دینا چاہیے اوریا مقبول جان کو. ان کو معافی مانگنی چاہیے سپریم کورٹ کے ججز کو، قاضی فائز عیسیٰ کو، سب کو معافی مانگنی چاہیے، اس حکومت کو معافی مانگنی چاہیے اللہ سے اور اللہ کے نبی سے کہ انہوں نے مغرب کو خوش کرنے کے لیے کیا چیزیں اس میں انکارپوریٹ کر دی تھی. بہرحال جناب یہ چیزیں ہیں. سوشل میڈیا آج بھی عوامی جو ترجمان ہے اور جو بڑی سکرین ہے وہاں پر جو ہمیں خبریں نظر آ رہی ہیں، اس میں تھوڑا تھوڑا یہ تاثر ملتا ہے ہمیں کہ جناب وہی جو سیاست ہے اسی کو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ بس کسی طریقے سے پی ٹی آئی میں اختلاف، عمران خان غلط ڈیسیژن، بس یہی چیز وہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ
جیسے جیسے انفارمیشن آئے گی آپ کے ساتھ گفتگو ہوگی. اگلی ویڈیو تک اجازت. اللہ نے کے بعد.